अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। जमान पार्क में ऑपरेशन शुरू हो चुका है। पुलिस, रेंजर और एलीट फोर्सेस इस वक्त जमान पार्क के अंदर घुस चुकी हैं। मरकजी दरवाजे का फोर्सेस ने कंट्रोल संभाल लिया है। खान की गिरफ्तारी हो सकती है। खून खराबा शुरू हो चुका है। कारकुन गिरफ्तार हो रहे हैं और फिर कुछ मशकूक अफराद इस वक्त पुलिस की नफरी के अंदर शामिल हो चुके हैं। खान के कत्ल का मंसूबा भी तैयार है और पीटीआई उस हवाले से भी जो है वो सवालात उठा रही है कि इमरान खान को कत्ल भी किया जा सकता है। इसके साथ साथ फौरी तौर पे सेनेटर शिबली फराज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू भी कर लिया है कि आज जो इमरान खान की गिरफ्तारी का ये एक सिलसिला शुरू हो चुका है, ये जो एपिसोड शुरू हो चुकी है, किस तरह से इसको रोका जाए। इंतहाई ख़राब सूरत हाल है। जितनी ख़राब सूरत हाल कहें उतनी है। पिछले कई दिनों से इस तरह की एपिसोड हुई। रात के अंधेरे में भी कंटेनर लगा के, हेलीकॉप्टर मंगवा के ये सारी कोशिश हुई, लेकिन आज जो एफर्ट हो रही है, आज जो कोशिश हो रही है, ये एक बड़े लेवल का प्रोग्राम है। वाटर कैनन शैलिंग शुरू हो चुकी है, यानी एक तमाशा लगा हुआ है। और गरीदा फारूकी और कुछ सहाफ़ी जिनको डायरेक्ट मालूमात आजकल मिलती है, उन्होंने पहले ही कह दिया था कि इमरान खान की गिरफ्तारी अनकरीब है। और कल मैंने आपको खबर दी थी कि निगरान हुकूमत का यह कहना है कि 24 घंटों के अंदर अंदर हम इमरान खान को गिरफ्तार कर लेंगे। बड़ी जल्दी के साथ जो मेरे पास मालूमात आ रही है मैं आपके सामने रख दूं। कैंप उखाड़ने के बाद पुलिस वाले पीटीआई कारकुनों की पानी की बोतलें उठाकर चले गए। एलीट फोर्स की नफरी जमान पार्क के अंदर पहुंच गई। पुलिस ने जमान पार्क के गेट नंबर 1 का कंट्रोल संभाल लिया। बाहर खड़ी मोटरसाइकिलों की लाइटें तोड़ते रहे कैंप उखाड़ दिए पीटीआई। अच्छा जी, इसके अलावा पुलिस ने जमान पार्क गेट नंबर 1 का कंट्रोल संभाल लिया और कारकुनों पर पथराव शुरू। अच्छा, मरियम नवाज की स्टेटमेंट भी आ चुकी है। कौम के बेटे फालतू नहीं हैं। किसी पुलिस वाले को नुकसान पहुंचा तो जिम्मेदार इमरान खान होगा। मरियम नवाज की इमरान खान की को वार्निंग। देखिए, एक तरफ जो है वो पुलिस पथराव कर रही है, लाठीचार्ज, बदतरीन शैलिंग, धड़ाधड़ गिरफ्तारियां हो रही हैं, बेशुमार कारकुनों के सर फट रहे हैं। और मरियम बीबी कह रही हैं कि अगर आपने कुछ पुलिस के साथ किया तो जिम्मेदार आप होंगे। तो यानी ये एक अलग ही तमाशा लगा हुआ है। जमान पार्क पुलिस और डंडा बरदार कारकुन आमने सामने। जाहिर है कारकुन भी हैं। मुराद सईद ने कॉल दे दी है कि पूरे पाकिस्तान से लोग निकले, पूरे पाकिस्तान से लोग फौरी तौर पर निकले। जरूरी नहीं जमान पार्क पहुंचे, पूरे मुल्क की सड़कों को जैम कर दिया जाए। तो ये भी इस वक्त कोशिश हो रही है। अच्छा जी, सफेद बूटों के अंदर, कुछ सफ़ेद बूटों के अंदर लोग हैं। पुलिस वालों के जो अमूमन बूट होते हैं ना, उन्होंने वो नहीं पहने हुए। शक ये किया जा रहा है अहसान खान नियाजी, खान साहब के भांजे हैं, वकील हैं अहसान नियाजी। वो ये कहते हैं कि ये पुलिस वाले नहीं हैं, ये पुलिस वाले नहीं हैं, ये सादा कपड़ों के ये जो नामालूम अफराद, सादा मानों में नामालूम अफराद हैं, पुलिस की वर्दी पहन के आए हैं। और वो कहते हैं कि हमें ये खतरा है कि इमरान खान को आज जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जबकि जनाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस का डीआईजी इस्लामाबाद का बयान आ गया, इमरान खान को गिरफ्तार करने आए हैं, गिरफ्तार करके ही जाएंगे। डीआईजी इस्लामाबाद शहजाद बुखारी, गिरफ्तारी में रुकावट डालने वालों को सख्त वार्निंग। गिरफ्तार करने आने वालों को भी मालूम नहीं कि वो क्यों इमरान खान को गिरफ्तार करने आए। उनसे सवाल पूछा गया ना, वो किस वजह से करने आए हो, उनको भी ये नहीं पता। बड़ी जल्दी के साथ जो मेरे पास लेटेस्ट अपडेट आ रही है वो बड़ी जल्दी के साथ मैं आपके सामने रखता जाऊं, क्योंकि सूरत हाल इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है। अहसान नियाजी, देयर आर people in police uniform who are not from police and went to kill chairman Imran Khan. All workers stay on standby. अच्छा, psychopath want to be blood bath and kill our leader. हसान नियाजी, ये आपको समझ आ गई होगी कि वो क्या कह रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान को कत्ल करने आई है, बैरिस्टर हसान नियाजी। अच्छा जी, वाटर कैनन और कारकुनान पर लाठी चार्ज जारी, मीडिया वैन्स पर पथराव, मुतअद्दिद कारकुनान जख्मी, दर्जनों गिरफ्तार। जमान पार्क के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते ब्लॉक कर दिए गए हैं। जो फुटेज जमान पार्क से मेरे पास मुख्तलिफ वहाँ पे जो दोस्त हैं उनके ज़रिए जो पहुँच रही है वो आपको दिखाई नहीं जा सकती। वो एक आम इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता कि रियासत किस तरह से अपने शहरियों को इस तरह से निशाना बना सकती है। रियासती पुलिस किस तरह दरिंदों की तरह आम लोगों के साथ सलूक करती है। लिहाजा
وہ میں آپ کے سامنے رکھنے سے قاصر ہوں کہ کس طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں، سر پھٹے ہوئے ہیں، دھڑا دھڑ کارکنان پر جو ہے وہ شیلنگ کی جا رہی ہے۔ زمان پارک کے اندر بھی کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ ایلیٹ فورس جو ہے وہ گھس چکی ہے، کیمپ جو باہر لگے ہوئے تھے وہ اکھاڑ پھینکے ہیں، اور اللہ نہ کرے کہ سانحۂ ماڈل ٹاؤن سے بڑا آج کوئی حادثہ ہو جائے۔ اچھا جی، پکڑ دکڑ شروع، پولیس نے عمران خان کے گھر کا کنٹرول سنبھال لیا، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، وارنٹ گرفتاری کو ہمارے وکلاء چیلنج کر رہے ہیں، فرق حبیب، اور اس سلسلے میں پھر شبلی فراز صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہوں نے رجوع کر لیا ہے، کچھ دیر کے اندر سماعت ہوگی اگر وہاں سے ریلیف ملا، ادروائز آج منصوبہ یہ لاہور زمان پارک آپریشن کے لیے 3000 پولیس دے رہی ہے، 3000 آپریشن کے لیے پولیس اہلکار دیے گئے ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ کیس میں عمران خان کے وارنٹ گرفتاری چیلنج کر دیے گئے، کچھ دیر بعد سماعت کا امکان ہے۔ شبلی فراز اور بیرسٹر گور اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے، 5 کارکنان گرفتار، یہ تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے کی خبر ہے، میرے پاس جو اپڈیٹ آئی تھی کہ 5 کارکنان گرفتار، اور اس وقت تک درجنوں سینکڑوں بلکہ کارکنان جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں۔ اچھا، اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں رینجرز بھی طلب کر لی گئی ہے، زمان پارک میں کسی ہنگامی صورتحال کے لیے رینجرز طلب کر لی گئی۔ آج تبھی میں نے دن کو ایک ویڈیو کی تھی اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام آباد کے اندر اچانک سیکیورٹی بڑھ چکی ہے۔ پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے کہا تھا اسلام آباد کے اندر اچانک سیکیورٹی بڑھ چکی ہے، اچانک اتنے بڑے پیمانے پہ وہاں پہ رینجرز آ چکی ہے اور پولیس آ چکی، مسئلہ کیا ہے؟ تو شاید یہی منصوبہ تھا کہ بڑے پیمانے پہ، ظاہر اسلام آباد کے اندر بھی لوگ نکلیں گے، اور مراد سعید نے کال دے دی ہے، انہوں نے کہا پورے ملک سے لوگ نکلو، فوری نکلو، جہاں ہو فوری نکلو، تو لہٰذا پورے ملک سے لوگ جو ہیں وہ نکلنے جا رہے ہیں۔ ان کو پتا تھا، یعنی پہلے سے یہ منصوبہ تیار تھا، اور گریدہ فاروقی نے تو کل کہہ دیا تھا کہ گرفتاری عن قریب، تو لہٰذا اگر گریدہ فاروقی کو بھی پتا تھا یہ سارا منصوبہ تھا، ہو سکتا ہے اس سارے معاملے میں اسٹیبلشمنٹ بھی ملوث ہو۔ اچھا جی، لاہور پولیس کی جانب سے عوام کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ، لاہور پولیس نے عمران خان کی رہائش گاہ کے باہر لگے کیمپ اکھاڑ دیے، یہ ARY نیوز خبر دے رہا ہے۔ پولیس کی جانب سے واٹر کینن کا استعمال، حالات انتہائی کشیدہ، اور حماد اظہر کی جانب سے کارکنان کو جلد از جلد زمان پارک پہنچنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اور ضلع شاہ قتل کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے 20,000 مچلقوں کی عوض 27 مارچ تک فواد چودھری کی پھانسی ضمانت منظور۔ ذرا اندازہ کریں، ضلع شاہ کا قتل بھی ان لوگوں نے کیا، اور ضمانتیں اور گرفتاریاں فواد چودھری کی PTI کی اگین، اور فواد چودھری نے لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا اور ان کی ضمانت ہو گئی۔ اور گورنر خیبر پختونخوا میں صوبے میں عام انتخابات کے لیے 28 مئی کی تاریخ دے دی، میرے پاس تازہ ترین صورتحال آ رہی ہے۔ اچھا جی، ہو سکتا ہے خون خرابے سے بچنے کے لیے آج خود گرفتاری دینے کے تیار ہو جائیں شاہ محمود قریشی، یہ بہت بڑی خبر، ہو سکتا ہے خون خرابے سے بچنے کے لیے خان صاحب آج خود گرفتاری دے دیں، یہ بھی شاہ محمود قریشی نے کہہ دیا، کیونکہ بہت بڑی تباہی کا منصوبہ ہے، خان صاحب گرفتار نہیں ہوں گے آج، یہ بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں، اور بے شمار خبریں آ رہی ہیں۔ مراد سعید نے کہہ دیا، جو کارکن جہاں پر بھی ہے وہاں پہ لوگوں کو بلائے اور وہاں پہ احتجاج شروع کرے، کڑے ہو جائے، یہ عمران خان کو گرفتار نہیں قتل کرنا چاہتے ہیں، یہ عمران خان کو گرفتار نہیں قتل کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ بھی جو ہے وہ آپ نے سن لیا، لیکن جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ عمران خان کو قتل کرنا چاہتے ہیں، اور عمران خان از خود، یعنی اب جو خود ہی خون خرابے سے بچنے کے لیے جو ہے وہ گرفتاری دے دیں۔ عمران خان ویڈیو پیغام ریکارڈ کر رہے ہیں، یہ بھی آپ سن لیجئے، عمران خان ویڈیو پیغام ریکارڈ کر رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے خان گرفتاری دے کر جو ہے وہ آج وہ ویڈیو پیغام جاری کر دیں۔ پورے ملک کے اندر آج ایک بڑا تماشا لگ سکتا ہے، مختصر یہ کہ پکڑ دکڑ ہو رہی ہے، زمان پارک کا کنٹرول سنبھال لیا گیا ہے، رینجر ہے وہاں پہ، پولیس ہے وہاں پہ، شیلنگ ہے وہاں پہ، واٹر کینن ہے، اور زمان پارک اور لاہور اس وقت میدان جنگ بنا ہوا ہے، پورے ملک کی سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے، اور پورے ملک کے اندر کارکنان سڑکوں پر نکلنا شروع ہو چکے ہیں، اور ملک تباہ ہو رہا ہے، اور تباہ ہوتے ہوئے ملک میں ایک بڑا تماشا لگا دیا گیا۔ اگلی ویڈیو کے اندر جیسے ہی مزید معلومات میرے پاس آئے گی، اور ظاہر ہے آپ بھی لمحہ بلمحہ دیکھتے رہیں گے، اور دھیان رکھیے گا، جاگتے رہیے گا، یہ امپورٹڈ اور کمپنی پاگل ہو چکے ہیں، اور یہ ملک کو کسی بڑے سانے سے دو چار کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔